اور شبنم کے ساتھ ایک اور ہے شہباز شہباز پلیز کم بوتھ ایکٹرز ار ریئلی دے ونڈرفل جاب اور ینگ ٹیلنٹ ہے اب ینگ ٹیلنٹ ہے دونوں بوتھ آف یو اینڈ آئی تھنک اس زور تالی ہو جائے دونوں کے لیے تھینک یو سو مچ شبانہ اینڈ شبنم اینڈ عرفان بھائی آئی وڈ لائک ٹو کال یو آن سٹیج عرفان بھائی دی ایڈیٹر آف زی اسلام چینل عرفان بھائی تھینک یو زوردار تالی ہو جائے عرفان بھائی اینڈ آج کی محفل میں جو لیٹ آئے ہیں جنہیں اسٹیج پہ ہم بلانے پہ میں چاہوں گا آپ کی زوردار تالی ہو جائے حیدرآباد کی پیاری سی شخصیت جناب خلیق الرحمان صاحب خلیق بھائی سے ریکویسٹ ہے کہ اسٹیج پہ بیکاز کافی اپوائنٹمنٹ تھے خلیق بھائی اس کے باوجود بھی یہاں پر آئے تھینک یو سو مچ فار کمنگ خلیق بھائی تھینک یو علی بھائی علی بھائی بولے مدخلی بات علی بھائی اینڈ آئی ریکویسٹ پدمجا جو چنائی سے یہاں پر آئے آئی ریکویسٹ پدمجا ٹو پلیز کم آن سٹیج آل دی اسپانسرز تھینک یو سو مچ فار للیتا جولرز پدمجا جی اینڈ and krishna gaur if you're here krishna gaur sahab if he's here so I request him to come on stage please here